جناب اسپیکر، یہ میرے فاضل دوستوں نے پہلے یہ کہا بھی ہے، بلکہ راجہ زید صاحب نے، کہ چار سال پہلے ہم نے چار سال ضائع کیے ہیں، چار سال پہلے ہمیں ایسے اقدام کرنا چاہیے تھا کہ پیراشوٹر کو پتہ چلتا کہ میں پیراشوٹر ہوں۔ میں اپنے شروع سے بات کو ذرا جناب اسپیکر، میں شروع سے بات کو ذرا ڈیٹیل میں کرنا چاہ رہا ہوں کہ ہمارا پہلا اجلاس جو راجہ صاحب نے نشاندہی کی کہ ہالیڈے ان میں ہوا تھا، تو پانی کے ایشو پہ ہوا تھا کہ اسلام آباد کے پانی کو بہتر کیسے، ہم نے سسٹم کو بہتر کیسے کرنا ہے، اسلام آباد کے عوام کے کو سہولت کیسے ہم نے دینی ہے۔ تو ہمارے جو اپوزیشن لیڈر تھے اس وقت، جو ہمارے اپوزیشن لیڈر تھے علی وان صاحب، انہوں نے اسی بات پہ کمپرومائز کرتے ہوئے کہ ہم نے میئر کے ساتھ چلنا ہے، ہم نے لوگوں کے، ہم سارے گراس روٹ کر رہے ہیں، لوگوں کے ووٹ لے کے آئے تو ہم نے ان کے ساتھ چلنا ہے۔ تو تین سال ہم نے ان کی گورنمنٹ، نون گورنمنٹ کو دیے، ان کے ساتھ شانہ بشانہ دو تین، آپ کو یاد ہوگا دو تین دفعہ ہماری پروٹیسٹ ہوئی، ہم نے اجلاس چھوڑ کے نیچے آئے، انہوں نے ہماری باضابطہ، ان سب جو کولیگ تھے ہمارے، جو کولیگ جو ان میں شامل ہیں، انہوں نے ہماری منتیں کی کہ آپ اس سسٹم کو چلنے دیں، ایم سی آئی کے اس ادارے کو بحال کریں، جو اور ہم اسلام آباد کے عوام کے لیے، ان کے حقوق کے لیے کام کریں گے، سارے مل کے کریں گے۔ یہ بات آپ سب ممبران کو، فاضل میرے معزز ممبران کو یاد ہوں گی یہ باتیں۔ تین سال ان کے ضائع، گورنمنٹ کے ہم نے ضائع کیے، بڑے افسوس کے ساتھ یہ بات کرنی پڑ رہی ہے کہ ہمیں چار سال، ہم لوگوں کے ووٹ لے کے آئے اور ہماری گورنمنٹ آ گئی، اللہ تعالیٰ نے ہمارے حال میں سے ہمارے کولیگ جو ہیں ان کو نیشنل اسمبلی کا ممبر بنایا ہے۔ جب وہ ممبر بنے تو ہماری گورنمنٹ آ گئی تو ہمیں خوشی کی لہر دوڑ گئی کہ ہمارے کام ہوں گے، اسلام آباد کے کام ہوں گے۔ یقین کریں، لوکل گورنمنٹ کمیشن بنایا گیا اور ڈیولپمنٹ کی مد میں جو گرانٹ دی گئی ہے اس میں بھی آئی ایل ایف کے انہیں مل کے، میئر گردی مل کے، تو اس میں بھی پٹیشن دائر کر دیا کہ جو ڈیولپمنٹ کے کام ہوں گے ان کو بھی روکا جائے۔ شیم فار یو، شیم، ان کے بھی پہ بھی روکا جائے۔ یہ پوری پورے جھنڈے کے ساتھ یہ میئر گردی چل رہی ہے، یہ پورے جھنڈے کے ساتھ میئر گردی چل رہی ہے۔ میں اپنے تمام فاضل دوستوں کو کہوں گا کہ یہ پہلا سٹیپ ہے، میں اپریشیٹ کرتا ہوں اپوزیشن لیڈر شہراز کیانی صاحب کو کہ یہ فرسٹ سٹیپ ہے، نہ صرف پانی کے حقوق کی ہم جنگ لڑیں گے، میئر صاحب ہم آپ کو جس طرح پیراشوٹر آئے ہیں، ہم سارے گراس روٹر ہیں، انشاءاللہ ہم پیراشوٹر کو پکانا جانتے ہیں۔ تو یہ آپ، میری ریکویسٹ ہے کہ اپنا قبلہ درست کر لیں جناب، میری آپ سے اپیل ہے کہ اپنا قبلہ درست کر لیں۔ اگر آپ نے یہ اپنا قبلہ درست نہ کیا، یہ جو آپ کے پاس ٹائم ہے، انشاءاللہ یہ ہم سارے دوست مل کے آپ کے پاس کچھ وقت نہیں چھوڑیں گے، یہ آپ کو ہم یہاں بیٹھنے نہیں دیں گے، آرام سے بیٹھنے نہیں دیں گے، کیونکہ ہم نے لوگوں کے، لوگ ہمارے گھروں میں آتے ہیں اور ہم سے مطالبے کرتے ہیں، تو ہم لوگوں کا ووٹ لے کے آئے ہیں۔ تو میں اسی بات کے ساتھ آپ سب معزز ممبران کا اس بات پہ شکریہ بھی ادا کرتا ہوں کہ یہ آپ نے بہترین سٹیپ اٹھایا ہے، انشاءاللہ ہمارے، ہم سب آپ کے ساتھ ہیں، اپوزیشن لیڈر کے ساتھ ہیں، جو بھی ہمارے لیے نیکسٹ آرڈر ہوگا، اگر ہم نے میئر صاحب کا گھراؤ کرنا ہے تو انشاءاللہ گھراؤ بھی کریں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو۔